کے صدقے میں زاہد نیازی نیازی ان کے صدقے میں زاہد نیازی پرسوں کو غم کے مارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو آرے نیارے ہوئے ہیں دور ہونے کو ہے اب یہ دوری ان کی چوکھٹ پہ ہوگی حضوری ہاں ان کی چوکھٹ پہ ہوگی حضوری ہاں ان کی چوکھٹ پہ ہوگی حضوری خواب میں مجھ کو آقا کے در سے ہاں در سے خواب میں مجھ کو آقا کے در سے ہاں در سے خواب میں مجھ کو حشر کے روز جب میرے آقا امتی کی شفاعت کریں گے ہاں امتی کی شفاعت کریں گے امتی کی شفاعت کریں گے رب کہے گا انہیں میں نے بخشا ہاں بخشا رب کہے گا بخشا رب کہے گا انہیں میں نے بخشا جو دیوانے تمہارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو آرے نیارے ہوئے ہیں اب کمی کا کمی کا کیسا جب سے مانگتے تمہارے